السلام علیکم دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہیں۔ میں آپ کا میزبان محمد ندیم اور آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل ملتان اینیملز ٹی وی اور فیس بک پیج۔ تو جتنے بھی نئے دوست ہیں وہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ہمارے فیس بک پیج کو بھی لازمی فالو کریں تاکہ آپ کو نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلد از جلد ملتا رہے۔ تو آج کی ویڈیو میں آپ دوستوں کو جتنے بھی بکری نظر آ رہی ہیں یہ سبھی فارسیل ہیں، تقریباً 9 بکریاں ہیں ٹوٹل، جس میں سے 7 بکریاں 5 سے 10 دن لیتی ہیں سونے میں، کوئی بکری ہو سکتا ہے شاید 15 دن بھی لے جائے۔ تو سبھی کے سبھی آپ کو ایک ایک کر کے بھی دکھائیں گے، نمبر بھی لے کر دیں گے، لوکیشن، ہر چیز آپ دوستوں کو پوری انفارمیشن کے ساتھ ویڈیو بتاؤں گے انشاءاللہ۔ ویڈیو شروع سے لے کر اینڈ تک لازمی دیکھنی ہے، اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کر وہ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بنے گھنٹی کے نشان کو بھی پریس کر دیں۔ سب سے پہلے یہ بکری چیک کریں، ماشاءاللہ بالکل بلیک، یہ بکری تقریباً 10 دن لیتی ہے سونے میں، اور ماشاءاللہ اچھی بکری ہے، ہائٹ لینتھ درمیانی، اور ان کے جو اونر ہیں اس کا نام ہے سلیم رضا، ضلع سائیوال، 131-9L۔ اس دوست کے پاس 24 گھنٹے بکریاں اویلیبل رہتی ہیں، جس دوست کو جیسے بھی بکری چاہیے ہو وہ ان سے رابطہ کر سکتا ہے۔ نمبر سامنے چل رہا ہے سکرین پر، یہ اس کا کال نمبر ہے اور اس کا واٹس ایپ نمبر آپ کو بتاتے ہیں، اس واٹس ایپ نمبر ہے 0327-17-05-131۔ اس کے بعد یہ پٹ چیک کریں، ماشاءاللہ خوبصورت ہائٹ لینتھ والی یہ پٹ ہے، یہ بھی تقریباً 1 سے 1.5 مہینے کی پریگننٹ ہے، باقی ماشاءاللہ اچھی چیز ہے۔ ہارڈ لینتھ والی ماشاءاللہ، یہ جی ناگرے کے اندر 9 بکریاں، ایک ایک کر کے آپ کو تمام بکریاں اسی ویڈیو میں دکھائی جائیں گی۔ تو آپ کو ہماری ویڈیو کیسے لگی کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ لاپر شاپر چیک کر لیں ماشاءاللہ سے، ٹانگ وغیرہ ہر چیز اوکے۔ اس کے بعد یہ بکری مکھی چیننے کے اندر، یہ بکری بھی سونے والی ہے، یہ بھی تقریباً 8 سے 10 دن یا 15 دن اتنے لیتی سونے میں، ماشاءاللہ چیک کر لیں ہر طرح سے اوکے۔ یہ سبھی کی سبھی بکریاں سلیم رضا اس کی ہیں، نمبر آپ کو پہلے بتا دیا، لوکیشن ضلع سائیوال، 131-9L۔ سلیم رضا کے پاس 24 گھنٹے بکریاں اویلیبل ہوتی ہیں، بکریاں بکرے پٹھے لینی ہوں، چھوٹے بچے لینے ہوں، تو جس دوست نے بھی آنا ہو وہ ان سے پہلے رابطہ کر سکتا ہے، کارگو آل پاکستان میں اویلیبل ہے۔ آپ اوپن جا کر جانور چیک کر لیں، اس کے بعد خریدیں، یہ چیک کریں ماشاءاللہ بلیک بکری، اس کے بعد یہ بھی بلیک ہے ماشاءاللہ سے، یہ بھی پٹ ہے، چیزیں اچھی ہیں ماشاءاللہ۔ اور یہ سب بھی جانور آپ کو بارعیت مل جائیں گے، جو دوست کال کرے گا اس کے ساتھ اچھی ڈیل ہوگی انشاءاللہ۔ اس کے بعد یہ بکری چیک کر لیں، یہ بھی بلیک میں،
उसके बाद ये फिर से मक्खी चीनी, उसके बाद एक एक करके आपको तमाम बकरियाँ दिखाई जाएंगी। ये चेक कर लें नागरे के अंदर, माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ है।